اللہ اکبر کیا بات مدینے دی سونے نبی دے مدینے دی خوشبوئیں وچوں خوشبو اکھری میرے آقا دے پسینے دی سونا سجدے کریں داسی امت میری تو بخش مولا سونا رو رو کہندا سی میں تیری مان لئی رب آکھے امت تیری ہووے گی وچ جنت دے ہر پاسے۔ میں بلا تاخیر خطاب واسطے دعوت دینا قائد گلدستہ ساڑھے اس گلدستے دے امیر ساڑھے دل دے امیر اور جناب ساڑھے اس گلدستہ دے رام روام اور اللہ دے دین دے سپاہی میری مراد فضیلت الشیخ خطیب دل نشین محترم جناب حضرت مولانا قاری شہزاد مدنی صاحب دور دراز دا سفر کر کے آئے نے تے اینا دا سفر دی جڑا نا تھکاوٹ تہاڈی محبت وال ویکھ کے انشاءاللہ لے جائے گی محبت دا اظہار کرو گے چیک کر لواں نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر اون ایک باری ہاتھ کھڑے کر کے نعرہ تکبیر شان مصطفیٰ عظمت مصطفیٰ علماء اہل حدیث گلدستہ خطباء قرآن و سنت پنجاب محترم جناب حضرت مولانا قاری شہزاد مدنی صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین جگ اتے آیا بن شاہد و جہانے میرا کا نبیاں دا بنیا امام جگ اتے آیا بن شاہد و جہانے اوہ ساڈا کا نبیاں دا بنیا امام واللیل زلفا والضحا والچرائے ہو جاندہ اس دا تک لیندہ جڑائے واللیل زلفا والضحا والچرائے ہو جاندہ اس دا تک لیندہ جڑائے ہو گیا مرید سونا عبداللہ بن سلام میرا کا نبیاں دا بنیا امام جگ اتے آیا بن شاہد و جہانے میرا کا نبیاں دا بنیا امام اس دے حسن دیاں الگ ہی تصیرانے رب نے بنان دیاں کیتیاں اخیرانے لگدا سمجھ نہیں آئی تواڈے پیر دی تواڈے نبی دی تواڈے رہبر دی ربیع الاول دا مہینہ ہے سونے دی شان ہے اچھی بولو سبحان اللہ اس دے حسن دیاں الگ ہی تصیرانے اس نو بنان دیاں مولا کیتیاں اخیرانے جگ اتے آیا نہ کوئی ایسا انسان جگ اتے آیا نہ کوئی ایسا انسان میرا کا نبیاں دا بنیا امام قیامت دا منظر اللہ اکبر کرنی سفارش سونے پیغمبر اچھی بولو تو آڈا قصور نہیں تسی ویسے تھکے بیٹھے ہو اللہ اکبر قیامت دا منظر اللہ اکبر کرنی سفارش سونے پیغمبر جنت دے تحفے ملنے انعام میرا آقا نبیاں دا بنیا امام
जग उत्ते आया बन शाहिदो जहाने मेरा नबियां दा बनया इमामे और जन्नत दा बुआ सोने मेरे पीर ने खिलौना है। आए हाय अल्लाह दी कसमें बहुत बड़ा जुमला है। जन्नत दा बुआ सोने साडे आका ने खिलौना है दरबान जन्नत ए फरमाना है। जन्नती है ओ जो मुहम्मदी गुलाम है जन्नती है ओ जो मुहम्मदी गुलाम मेरा नबियां दा बनया इमाम मेरा सोना नबी रहमत बन के आया इमाम बन के आया मेरे तेरे वास्ते भी रहमत बन के आया मक्के वालियां वास्ते भी रहमत बन के आया वे मदीने वालियां वास्ते भी रहमत बन के आया तैफ वालियां वास्ते भी रहमत बन के आया है। मैं नहीं कह रहा अल्लाह दा कुरान कह रहा है रब्बे जुल जलाल फरमांदे ने वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन मेरा नबी सारे जहानवा से रहमत बन के आया है। मेरा नबी तेरा मेरा गम खार बन के आया है। मैं तेनों एक दो दलीलां देनियां ने हदीस सही बुखारी दी है मेरे नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया है अस्सिवाकु मतहरतुन लिफमिन व मिर्जातुल लिर्रब फरमाया मेरी उम्मत दे लोगों मिसवाक करया कर मिसवाक करन नाल मुँह साफ हुंदा है अरशां वाला खुदा राजी हो जांदा है। मिसवाक करन नाल अल्लाह राजी होंदा है। मेरा सोना नबी फरमांदा है मुँह बंदे दा साफ होंदा है अल्लाह राजी होंदा है। अल्लाह राजी क्यों होंदा है मेरे नबी नूं मिसवाक नाल प्यार है जेड़ा मेरे नबी दी सुन्नत नाल प्यार करेगा सोना रब ओदे नाल प्यार फरमा लवेगा। आओ जरा गौर करना नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैं अपनी उम्मत ते बोझ समझ रहा अगर मैं मुशक्कत ना समझदा बोझ ना समझदा जहमत ना समझदा इन्हां वास्ते अजियत तकलीफ ना समझदा मैं हर नमाज दे वुजू वास्ते इन्हां ते मिसवाक नूं लाजमी करार दे दिंदा सोहणिया तुसी मिसवाक लाजमी करार क्यों नहीं दे रहे। मेरा नबी फरमांदा है मैं अपनी उम्मत वास्ते जहमत बन के नहीं आया मैं आमिना दा लाल अपनी उम्मत वास्ते रहमत बन के आया मैं अपनी उम्मत वास्ते बोझ बन के नहीं आया मैं अपनी उम्मत वास्ते आसानी दे रस्ते बनान वास्ते नबी बन के आया मेरी गल नहीं अल्लाह दा कुरान कह रहा वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन मेरा नबी तेरे मेरे वास्ते रहमत बन के आए। आज जरा गौर कर मेरा नबी तेरे वास्ते भी रहमत बन के आए मेरे वास्ते भी रहमत बन के आए तेरे बच्चों वास्ते भी रहमत बन के आए क़यामत तक आने वाले लोगों वास्ते मेरा नबी रहमत बन के आया है। मेरा नबी करीम बन के आया मेरा नबी हरीस बन के आया मेरा नबी रहीम बन के आया मेरा नबी करीम बन के आए। ओए मेरे नबी दियां शाना बुलंदो बाला ने मेरे नबी दा मुकाबला किसी नबी नहीं किया किसी नबी नहीं किया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम तो लाके हर नबी मेरे नबी दा गुलाम है हर नबी मेरे नबी दा मुक्तदी है मेरा नबी उन्हां नबियां दा इमाम है। आओ जरा गौर करना मेरे करीम आका रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहीम बन के आए करीम बन के आए रहमत लिल आलमीन बन के आए ने। आज जरा गौर कर मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरी उम्मत दे लोगो तुहाडा बिस्तर जदों तुसी अपने बिस्तर ते जाके लेटना है मेरे आका फरमांदे ने मेरे सहाबा अपने बिस्तर नूं 3 वारी झाड़ लेना है। सोहणिया क्यों झाड़ना है फरमाया हो सकदा है
ਤੁਹਾਡਾ ਬਿਸਤਰ ਵਿਛਿਆ ਪਿਆ ਏ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇਸ ਬਿਸਤਰ ਤੇ ਕੌਣ ਹੋ ਕੇ ਚਲਾ ਗਿਆ ਏ। ਮੁਹੱਦਿਸੀਨ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਸ ਤੋਂ ਮੁਰਾਦ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜਾ ਮੂਜ਼ੀ ਜਾਨਵਰ ਉਸ ਬਿਸਤਰੇ ਤੇ ਹੋ ਕੇ ਚਲਾ ਗਿਆ ਏ ਜਾਂ ਬਿਸਤਰੇ ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਬਿਸਤਰੇ ਨੂੰ ਝਾੜ ਲੈਣਾ ਹੈ। ਸੋਹਣਿਆ ਕਿਉਂ ਝਾੜਨਾ ਹੈ? ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਬਿਸਤਰਾ ਝਾੜਨਾ ਹੈ ਕੋਈ ਮੂਜ਼ੀ ਜਾਨਵਰ ਨਾ ਹੋਏ, ਕੋਈ ਸੱਪ ਹੋਏ, ਕੋਈ ਠੂਆ ਹੋਏ, ਇਹ ਨਾ ਹੋਏ ਮੇਰੀ ਉम्मत ਦੇ ਲੋਗੋ ਤੁਹਾਡੇ ਡੰਗ ਮਾਰ ਦੇਵੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ ਉਹ ਡੰਗ ਵੱਜਿਆ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਕੋਲੋਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਹਿਮਤ ਬਣ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਮੈਂ ਆਮਿਨਾ ਦਾ ਲਾਲ रहमत बन के आया, मैं आमिना दलाल रहमत बन के आया। रब्बे जुल जलाल दा कुरान माल के कायनात फरमांदे ने वमा अरसलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीन। मेरा नबी रहमत बन के आया, मेरा नबी रहीम बन के आया है। आ गौर कर मेरे आका दा फरमान है, तेरे मेरे काम आने वाली चीज़ां ने। आका फरमाते ने मेरे सहाबा जो खाना खाया कर, खाना खा के अपने हाथ नू साफ करया कर, खास तौर पर रात नू जो खाना खा लवे अपने हाथां नू धो लिया कर। सोने हाथां नू क्यों धोना है? मेरे कड़े हाथां नाल खाना लगा है, सोने मैं ते खाना खाता है बस उस तो बाद मेरे हाथ साफ ही ने, मैं कड़े शोरबे वाला सालन खाता है। मेरे नबी फरमांदे ने मेरे सहाबा तुहाडे हत्थां दे अंदरों खाने दी खुशबू आंदी है। हो सकदा है कोई मूजी जानवर उस खाने दी खुशबू सूंघ के तुहाडे बिस्तर ती आके तुहाडे हाथ ते डस देवे, डंग मार देवे। तुहाडी ये तकलीफ मैं आमिना दे लाल कोलों बर्दाश्त नहीं होंदी। मैं तुहाडे वास्ते ज़हमत बन के नहीं आया, मैं आमिना दा लाल रहमत बन के आया मैं आमिना दा लाल तुहाडे वास्ते रहमत बन के आया। रब्बे जुल जलाल दा कुरान माल के कायनात फरमांदे ने वमा अरसलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीन। आओ जरा गौर करना मेरे सोने करीम आका रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम दे नाल मुहब्बत करने वालों, मैं तेनों एक एक बात ते गल सुनावा। बहुत लंबा जनाब टाइम चाहिदा है लेकिन मुख्तसर वक्त के अंदर मेरे आका फरमांदे ने जदों तुसी अपना लिबास पहनना है, लिबास नूं झाड़ के पहनना है। जदों तुसी अपने मौजे पाने ने, जुत्ती पानी, जुत्ती नूं झाड़ लेना है। हो सकदा है उहदे अंदर कोई मूजी जानवर होवे, कोई छोटा जिहा जानवर तुहाडे डंग मार दे, मेरे कोलों तुहाडी वो तकलीफ बर्दाश्त नहीं होंदी। सोनिया क्यों? फरमाया मैं तुहाडे वास्ते ज़हमत बन के नहीं आया, मैं आमिना दा लाल ते रहमत बन के आया। मेरे सोने करीमा काली सलातो सलाम दे नाल मुहब्बत करने वालों, मेरे करीमा काली सलाम नो अल्लाह ने जिमें हुस्नो जमाल अता फरमाया है, एवें मेरे नबी नू अल्लाह हिकमत भी अता फरमाई। मेरे नबी दे चेहरे दियां क्या बातां, ना ऐसी जुल्फे ना ऐसा चेहरा किसी पे शुबाब होगा, जवाब होंगे सभी के लेकिन न मुस्तफ़ा का जवाब होगा। बरोज़े महशर हुसीन सारे इकट्ठे होंगे मुकाबले को, तो सबसे पहले यकीन मानो बिलाल ही का इंतखाब होगा। लगता मेरा टाइम हो गया, तुसी थक गए, उच्ची बोलो सुबहान अल्लाह।
आओ ज़रा गौर करना मेरे सोने करीम आका रहमत कहना सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम दी सोनी मस्जिद के अंदर ले जाना। अल्लाह सोना मक्का भी दिखावे मदीना भी दिखावे। मेरे करीम आका अलैहि सलातो वसलाम दे नाल मोहब्बत करने वालों मक्के मदीने दी गल कर देवा है दिल दी तमन्ना रियाजुल जन्ना दे विच मौला सजदे तू सानू करा दे। शान मुस्तफा अज़मत सहाबा शान मक्का मदीना हज़रतुल अमीर कारी शहजाद मदनी साहब। गूंगिया नूं बुलाना है अल्लाह दी कुदरत है, मैं नहीं बुला सकता। उच्ची बोलो सुबहान अल्लाह। हाँ जेड़े जान के नहीं बोलते वो बोल पैंदे आ अल्लाह अल्लाह। इस वास्ते ये कुरान हदीस वालियां दी महफिल दे अंदर इंशाअल्लाह कोई ऐसी बात नहीं होएगी जिहदे नाल खुदा दी बेअदबी होए मुस्तफा दी तौहीन होए। इंशाअल्लाह असी कुरान वाले हैं, मुस्तफा दे फरमान वाले हैं, अल्लाह दी तौहीद भी मानने हैं, मुस्तफा दी रिसालत ते खत्म नबुवत भी मानने हैं। आओ ज़रा कर करना है दिल दी तमन्ना रियाजुल जन्ना दे विच मौला सजदे तू सानू करा दे। नबी दा मुसल्ला ओ सोहना मुहल्ला गुनाहगारे अखियां नू रज के विखा दे। रमज़ान दा होवे मुबारक महीना ते अखियां दे सामने होवे मदीना। रमज़ान दा होवे मुबारक महीना ते अखियां दे सामने होवे मदीना। सहरी करान नाल इफ्तारी वेले खजूरां ते ज़मज़म तू रज के पिला दे। आओ ज़रा गौर करना मेरे सोने करीम आका रहमत कहना सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम दा उम्मत दे नाल प्यार वेख। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मेरे सोने करीम आका अलैहिस्सलाम दी मस्जिद नबवी दे अंदर अजान हो गई। अजान भी इशा दी हो गई। पता है मेरे नबी दी मस्जिद नबवी क्या बात मदीने दी। मैं चाहना थोड़े बहुते हिल जुल जाऊं, चौलों जोगे तो हो जाओ। उच्ची बोलो सुभान अल्लाहु अकबर। क्या बात मदीने दी सोने नबी दे मदीने दी। खुशबुआं विचों खुशबू अखरी मेरे आका दे पसीने दी। सोना सजदे करेंदा सी उम्मत मेरी तू बख्श मौला। सोना रो रो कहंदा सी मैं तेरी मन लईए रब आखे उम्मत तेरी होवेगी विच जन्नत दे हर पासे। आ गौर कर मेरे सोने नबी दी मस्जिद नबी दे अंदर अजान हो गई। अजान पढ़न वाला कोई आम नहीं, रब दा प्यारा बिलाल बिलाल ने अजान पढ़ी। मेरे नबी दी मस्जिद नबी दे अंदर नमाजी सहाबा जमा हो गए। सहाबा इकराम नाल मस्जिद नबी भर गई है। अजान होए नू 10 मिनट 20 मिनट अद्धा घंटा 2 घंटे 3 घंटे गुजर गए ने। मेरे नबी दे सहाबा मस्जिद दे अंदर इंतजार फरमा रहे ने। मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम मस्जिद दे अंदर आए नहीं। मेरे नबी दे सहाबा मस्जिद दे अंदर इंतजार पे फरमा रहे ने। अल्लाह दी कसम मेरा दिल करदा है मैं शान मुस्तफा इंद बयान करा कि मेरे कोलों अल्लाह सोना ये नेकी कबूल फरमा ले। लोगों के दिलों चों साडे बारे जो नफरत है कुदूरत है वो निकल जावे। क्योंकि साडा ईमान है हुजूर दी शान भी हुजूर दा मुकाम भी आका दी सूरत भी आका दी सीरत भी आका दा चलना भी आका दा बैठना भी आका दा लैन देन करना भी आका दा जिहाद अंदर जाना भी आका दा मक्के विच जाना भी आका
آقا دا مدینے وچ رہنا بھی میرے آقا دا ایک ایک لمحہ ساڈے واسطے بہترین نمونہ ہے کون کہندا ہے اسی نبی پاک نو اپنے جیسا مننے ہاں اپنے جیسا سمجھنے ہاں اللہ دی قسم او لعنتی انسان ہوے گا جڑا میرے نبی نو اپنے ورگا سمجھدا ہوے گا اللہ سونے نے میرے نبی نو بنا کے قلم توڑ دیتا حسینہ جمیلاں دا منہ موڑ دیتا رب نے محمد بنا کے قلم توڑ دیتا ہے روایت کرندہ ہے جابر سہارا ہاں میں اقرا تنڈٹا محمد پیارا چنو چودھویں سی تے کوئی ستارہ ہاں میں دوواں نو ویکھاں دوبارہ خدا دی قسم چن مدہم دسایا کملی والے دا چہرہ سونا نظری آیا میرے نبی کریم علیہ السلام رات دے کافی حصے بے چکے ہیں میرے آقا مسجد نبوی وچ آئے حضور دے صحابہ کھڑے ہو گئے میرے نبی کریم علیہ السلام دے جناب زلفہ مبارکہ دے اندروں جناب پانی دے قطرات بے گردین موتیاں دیاں لڑیاں بیاں بکھر دیاں میرے سونے نبی نے فرمایا میرے صحابہ صفاں بناؤ عشاء دی نماز پڑھنے میرے آقا کریم علیہ السلام نے صحابہ دیاں صفاں بنا لیاں میرے نبی کریم علیہ السلام نے عشاء دی نماز پڑھائی تے پڑھائی پتہ کنے بجے تقریباً 1 بجے رات 1 بجے اگر جناب آج دے دور اندر نماز رات 1 بجے عشاء دی ہوندی کلے کاری یحییٰ نے مسجد وچ ہونا ایویں ہے کہ کوئی نہیں اگر جناب اج دے دور دے اندر اے جناب موقع بن جاوے تے کیڑے بندے نے نمازاں پڑھنیاں سن ذرا غور کر میرے آقا نے نماز عشاء پڑھائی اپنے غلاماں والا اپنا رخ انور کیتا ایویں لوگ کہندے نے ساڈے ورگا او دے ورگا میرے ورگا نہیں اوے میرا دین لوکی آخری جملے اوے میرا دین لوکی تیرے نال سونیا انہوں رب نے بنایا بے مثال سونیا اوے میرا دین لوکی تو سانجے بلاؤ آقا رکھ ٹور پہندے نے ستی قوم اچھی بولو سبحان اللہ تسی جے بلاؤ آقا رکھ ٹور پہندے نے مٹھیاں چروڑ بھی درود پڑھ لیندے نے او کیڑے گین دساں تیرے کی کمال سونیا انہوں رب نے بنایا بے مثال سونیا میرے آقا کریم علیہ السلام نے اپنا رخ انور میرے آقا کریم علیہ السلام نے انور و اطہر اپنا چہرہ اپنے غلامہ وال فرمائے میرے آقا فرماندے نے میرے صحابہ اگر میں تواڈے تے بوجھ نہ سمجھدا اگر میں تواڈے تے اذیت مصیبت تنگی نہ سمجھدا میں عشاء دی نماز یہی ٹائم تواڈے واسطے رکھ دیندا پر سونیا کیوں نہیں رکھ دے فرمایا میں اپنی امت دے بوجھ بیا سمجھنا میں اپنی واسے زحمت بن کے نہیں آیا میں رب دا نبی تواڈے واسے رحمت بن کے آیا مالک دا قرآن فرمایا وما ارسلناک الا رحمت للعالمین اللہ پاک دے کولوں دعائے اللہ چند جملے اپنی بارگاہ دے اندر قبول فرمائے تیرے میرے واسطے ذریعہ نجات بنائے خاتمہ ایمان تے فرمائے دعا کرنی ہے میرے پیارے ویر دوست مولانا قاری عادل شفقت فاروقی صاحب مولانا عادل شفقت فاروقی صاحب انہاں دے استاد محترم شیخ الحدیث مولانا عثمان غنی صاحب سلمان غنی صاحب گجرہ والے جو کہ انتقال فرما گئے رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اللہ سونا انہاں دی قبر نو جنت باغاں وچوں باغ بنائے اللہ انہاں دی قبر تے کروڑا رحمتاں نزول فرمائے اللہ جنت الفردوس دے داخلے نصیب فرمائے جنہ دیاں حدیثاں نوجواناں نو بچیاں نو یاد کراندے رہنے اللہ سونا جنت وچ انہاں دا گوانڈ نصیب فرمائے اور دوسری دعا پروفیسر مولانا انس بلال احسن صاحب میں کل جمعے تے بھی انہاں دے تایا جان واسطے دعا کروائی اج بھی کرا رہے ہیں بابا جی عبدالستار صاحب
اللہ پاک انہاں دے تایا جان نو جنت الفردوس اندر اعلیٰ مقام عطا فرمائے اللہ پاک انہاں دی قبر تے کروڑہا رحمتاں دا نزول فرمائے اللہ پاک تہاڈا بیٹھنا قبول فرمائے جتنے بھی احباب دے پیارے اس دنیا تو چلے گئے اللہ سبنا دیاں قبراں نو جنت دے باغاں وچوں باغ بنائے آمین و آخر دعواہم الحمدللہ رب العالمین۔ یہ تھے جناب حضرت مولانا شہزاد مدنی صاحب صدر جمعیت اہل حدیث ضلع ساہیوال، آپ کے سامنے خطاب ارشاد فرما رہے تھے بڑے ہی آسن انداز میں، اور یہ ماشاءاللہ اس گلدستے کے روح رواں بھی ہیں۔ اللہ رب العالمین کی کاوشوں کو قبول فرمائے۔ میں مشکور ہوں تمام آنے والے معززین کا، محترم قاری سلیم صاحب، قاری عمران صاحب، اور اسی طرح 741 سے تشریف لائے ہوئے ہمارے بہت ہی پیارے دوست بھائی شوکت صاحب، ان کے رفقا، اور اسی طرح شوکت والی 21 سے تشریف لائے ہوئے تمام دوست احباب، 720 سے ماسٹر منور صاحب، ماسٹر اشرف صاحب اور آصف بھائی، دیگر احباب، اور اسی طرح ہمارے جو دیگر احباب مختلف علاقوں سے تشریف لائے، اللہ رب العالمین سب کا آنا قبول فرمائے۔ اللہ رب العالمین سب کی یہ شفقت اپنی بارگاہ میں مقبول و منظور فرما کے اپنی بارگاہ میں ذریعہ نجات بنائے۔ ایک اعلان ہے کہ الحمدللہ اہل حدیث مساجد کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے۔ ہمارے قرب و جوار میں جہاں مساجد موجود نہیں تھی وہاں پہ الحمدللہ مساجد تعمیر ہو رہی ہے۔ 24 چک میں مسجد کی بنیاد رکھ دی گئی ہے، اور اس کی اندرونی بنیادیں بھی یہ ہے وہ الحمدللہ ان کا بھی کام شروع ہونے والا ہے۔ تو احباب سے التماس ہے کہ اپنا جتنا بھی ہو سکے حصہ ان مساجد میں خود لے کے جائیں، اور وہاں پہ مساجد کا کام ہو رہا ہے انشاءاللہ الرحمن۔ اسی طرح 720 میں الحمدللہ میں نے ایک جگہ لی تھی، اور وہاں پہ بھی بنیادیں سائڈوں کی بھر دی گئی ہیں، اور اس میں مٹی بھی ڈال دی گئی ہے، درمیان سے بنیادیں بھر کے انشاءاللہ اوپر کام کروانا ہے۔ تو اس پہ بھی احباب کے تعاون کی ضرورت ہے۔ ساتھی جتنا بھی ہو سکے 720 میں مسجد کی تعمیر کا کام جاری و ساری ہے، اس کے اوپر بھی اپنا جو ہے وہ فنڈ جمع کروا سکتے ہیں، یا خود ادھر اینٹوں کی ضرورت ہے۔ 24 چک میں کام شروع ہے۔ احباب جتنا بھی ہو سکے، جتنی بھی اپنا طاقت ہے وہاں پہ ضرور اپنا حصہ پہنچائیں۔ اور اسی طرح تمام دوست احباب کا میں پھر دوبارہ سے مشکور ہوں۔ ہم نے ٹائم دیا تھا کہ انشاءاللہ 11 بجے پروگرام ختم ہو جائے گا، کھانا بالکل تیار ہے، آپ جو ہی باہر جائیں گے آپ کے سامنے کھانا آ جائے گا، اور انشاءاللہ الرحمن بفضل اللہ تعالی ہم نے 11 بجے کا احباب کو دعوت دی تھی کہ پروگرام ختم ہو جائے گا۔ علماء کرام کا میں بہت زیادہ مشکور ہوں کہ انہوں نے اپنے ٹائم کو مد نظر رکھتے ہوئے اس پروگرام کو جو ہے وہ صحیح معنوں میں پایا تکمیل تک پہنچایا، اور ہمارے جو دوست احباب سے کیے ہوئے وعدے تھے ان کو بھی الحمدللہ ہمیں ان سے شرمندہ نہیں ہونا پڑا، بلکہ الحمدللہ دوست مطمئن ہیں۔ میرا اس مسجد میں کوئی بھی پروگرام ہو جو ہم باہر دوستوں کو ٹائم دیتے ہیں، اس سے پہلے الحمدللہ ہم پروگرام کو ختم کرتے ہیں، اور یہ اللہ رب العالمین کا فضل ہے، اللہ کا کرم ہے، اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین اسی طرح ہمارا یہ تعاون جو ہے قبول فرمائے۔ اور اس سے زیادہ میں مشکور ہوں اپنے بزرگوں کا، اپنے گاؤں کے، اپنی مسجد کے نمازیوں کا، اور اپنے دوست احباب کا، کہ جو ان پروگراموں میں بڑھ چڑھ کے تعاون کرتے ہیں، احباب کے کھانے کا بندوبست کرتے ہیں، اور علماء کی ضیافت کا بندوبست کرتے ہیں۔ یہ تک یقیناً ان گاؤں کے لوگوں کے تعاون ہے کہ الحمدللہ ہم اتنے جاندار اور شاندار پروگرام کرواتے ہیں۔ اللہ رب العالمین ہمارے بزرگوں کو، ہمارے نوجوانوں کو، ہمارے دوستوں کو، اور ہمارے غیر جماعتی جتنے بھی دوست احباب ہیں جو ہم سے تعاون کرتے ہیں، اللہ رب العالمین ان کا یہ تعاون قبول فرما کے ذریعہ نجات بنائے، اور اللہ رب العالمین ہمیں کتاب و سنت کے اوپر چلنے والا بنائے۔ جزاکم اللہ خیر احسن الجزا۔ تمام دوست احباب باہر تشریف جائیں، کھانا آپ کے لیے تیار ہے۔ ہم نے مغرب اور عشاء دونوں اکٹھی کر لی تھی، جنہوں نے عشاء کی نماز پڑھنی ہے وہ اپنی نماز پڑھ سکتا ہے یا بعد میں جماعت کو نماز۔ السلام علیکم۔